अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम ख़ित्ते के अंदर होने वाले दो बहुत ही इम्पॉर्टेंट जो वाक़यात हैं, जो दो कह सकते हैं कि आप चेंजेस हो रही हैं ख़ित्ते के अंदर, जो तब्दीलियां आ रही हैं, उनके बारे में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। जिनमें फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो हम बात करेंगे सऊदी अरब के बदलते हालात, जो कि आज या महीना दो पहले की बात नहीं है। ये जब से मोहम्मद बिन सलमान इक़्तिदार में आए हैं तो तब से ही इनका विजन था कि सऊदी अरब को हमने मॉडर्नाइजेशन की तरफ लेकर जाना है, जो कि उनका एक कॉन्सेप्ट है। और उसी कॉन्सेप्ट को लेते हुए जो है वो उसके अंदर आपने देखा होगा कि पिछले चंद सालों के अंदर उन्होंने काफ़ी ज़्यादा जो है वो तब्दीलियाँ भी की हैं, उनका हम जिक्र करेंगे। और दूसरे नंबर पर हम बात करेंगे कि भारतीय जो जनरल थे, CDS थे, जनरल रावत, उनका जो है वो MI-17 जो कि एक रशियन बेस्ड हेलीकॉप्टर था, उसके अंदर जो है वो हादसे के अंदर जाँ बहक हुए हैं। और हम देखेंगे कि ये जो आए रोज़ रशियन ही जेट्स जो हैं या रशियन इक्विपमेंट कह लें, जंगी साजो सामान कह लें, उसके अंदर ही हादसे रुनुमा होते हैं। तो हम देखेंगे कि इसके अंदर क्या मतलब हो सकता है कि रशियन ही जो असला है, जंगी साजो सामान है, वो वहाँ पर फेलियर क्यों आ रहा है उसके अंदर। वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो अब तक बर वक्त पहुंच सके। सबसे पहले हम बात करते हैं कि सऊदी अरब के अंदर जो बदलते हालात हैं। अब पिछले हफ्ते में अगर हम देखें तो उसके अंदर मोहम्मद बिन सलमान ने सऊदी अरब के अंदर जो है वो इवन तबलीगी जमात के जो लोग होते थे उनके दाखिले पर भी पाबंदी लगा दी है। इससे अगर हम पहले देखें माजी के अंदर, तो उन्होंने एक नई नहायत ही मॉडर्नाइज जो सिटी है न्योम, उसका उन्होंने जो है वो उनको बनाने का उन्होंने प्लान दिया हुआ है। और जदीद तर्ज का, अपनी नौयत का मॉडर्नाइज किस्म का जो है ये सिटी होगा, जिसके अंदर आपको जदीद तरीन इंडस्ट्रीज़ और जदीद तरीन रिसर्च बेस जो है वो सारे इसके अंदर ऑफिस नज़र आएंगे और उस तरह का ये शहर बनाया जाएगा। ये बातें जो हैं ये बेसिकली किस साइड पर इशारा करती हैं कि मोहम्मद बिन सलमान का एक विजन है, वो सऊदी अरब को उस ट्रेडिशनल कल्चर से लेकर, जो कि हमारे लिए नो डाउट मतलब कि हमारे जो मक्का और मदीना है, मतलब हमारे लिए वो बहुत ज़्यादा जो एक आप कह सकते हैं कि सब कुछ है, लाइक हमारे लिए मुकामात मुक़द्दसा जो है सऊदी अरब। और इसी वजह से हम सऊदी अरब की जो है वो भी रिस्पेक्ट करते थे और सऊदी अरब को हम एक बहुत काबिल इज़्ज़त जानते थे। लेकिन उसके अंदर जो है वो काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आ रही हैं। अब आए रोज़ आप कॉन्सर्ट्स देखते हैं, बहुत रिसेंटली अगर हम देखें तो सलमान खान ने वहाँ पर विज़िट किया है और सलमान खान के जो उन्होंने जो है हैंड्स के प्रिंट्स लिए हैं और उसको जो है वो उन्होंने बड़ा मतलब सेव करके रखा है। तो ये चीज़ें इशारा करती हैं कि सऊदी अरब जो है ये अब दुबई की तर्ज का जो है वो एक इम्प्रेशन देना चाह रहा है। क्योंकि मोहम्मद बिन सलमान से एक सहाफ़ी ने पूछा था कुछ महीने पहले कि आप सऊदी अरब को किस साइड पर लेकर जाना चाह रहे हैं, तो उन्होंने कहा था कि वी वांट टू अडॉप्ट मॉडर्नाइज वेज ऑफ ट्रेड। मतलब ये कि हम ट्रेड करना चाहते हैं। उनका इन्हिसार जो है, जो ऑयल पर चला आ रहा है काफ़ी अरसे से, उस इन्हिसार को उस जो ऑयल की एक उनकी इंडस्ट्री है वहाँ से शिफ्ट करके वो ट्रेड और दूसरे जो कल्चरल इवेंट्स हैं, लाइक लोगों को इनवाइट करना, और जिसके अंदर ये न्योम सिटी है, तो उसी को आप देख लें। और इसी की कड़ी मिलती है जाके इज़राइल को तस्लीम करने की। मतलब ये कि वो दुनिया से जो है वो अब एक कह सकते हैं कि जंग नहीं करना चाहते। इज़राइल को उन्होंने एक्सेप्ट करना है। इज़राइल को एक्सेप्ट करने के बाद जो है वो चाहते हैं कि हमारे पास दुनिया के विज़िट करें, दुनिया के ऑफिस बनाए जैसा कि दुबई के अंदर है, और उसी से जो है वो अपना जो है सरमायाकारी करना चाह रहे हैं, उससे पैसे बनाना चाह रहे हैं, और इस तरह का जो है वो सऊदी अरब को मॉडर्नाइज करना चाह रहे हैं। लेकिन ऑन द अदर साइड जो है वो हमारे अंदर लाइक जो बड़े सगीर के मुसलमान हैं उनके अंदर जो है वो काफ़ी ज़्यादा रिजर्वेशन है। क्योंकि ऑब्वियस सी बात है कि मक्का और मदीना की वजह से सऊदी अरब को बहुत ही एक और तरह से देखा जाता था। अब जब ये मोहम्मद बिन सलमान उस चीज़ को जो है वो मॉडर्नाइजेशन की तरफ लेकर जा रहे हैं, तो आए रोज़ मुसलमानों के तहफ़्फ़ुज़ात उसके अंदर बढ़ते जा रहे हैं। लेकिन इन फ्यूचर देखना है कि ये जो विजन है उनका, और मुझे तो जो ज़ाती एनालिसिस है मेरा, मुझे ये लग रहा है कि आइंदा जो लेट्स से उनकी जब तक भी ज़िंदगी है, मोहम्मद बिन सलमान ही जो है वो रूलर होंगे। और अगर वो रूलर होंगे तो वो सऊदी अरब को किस साइड पर लेकर जाते हैं और ख़ित्ते के हालात किस तरह से तब्दील होंगे, ये बहुत सवालिया निशान है। और हमें भी सोचना चाहिए कि हम लोग जो एक ट्रेडिशनल माइंडसेट को लेकर चले आ रहे हैं कि हमारे लिए लाइक जो एक हमने दो
آپ کہہ سکتے ہیں کہ کنٹریز چوز کیے ہوئے ہیں. ایک لائک ہم نے ایران کو چوز کیا ہوا ہے, پھر سعودی عرب کو چوز کیا ہوا ہے, تو ہم ان کو فالو کر کے لیکن سٹل ہم لوگ جو ہیں اسی جگہ پر کھڑے ہوئے ہیں جہاں پر ہم لوگ 30 سال پہلے تھے, بلکہ اس سے بھی ورس کنڈیشن آپ کہہ سکتے ہیں, ورس سچویشن کہہ سکتے ہیں, کیونکہ ہمارے اوپر جو فارن ڈیٹس ہیں, جو قرضے ہیں, وہ بڑھتے جا رہے ہیں, اور ہماری جو لوکل انڈسٹری ہے وہ بالکل بری طریقے سے فلاپ ہو رہی ہے. آپ نے اس سے پہلے کبھی بھی نہیں دیکھا ہوگا کہ کوئی ایک سنگل چیز سوائے جو ایک آئل ہے, مطلب فیول ہے, پیٹرول کہہ لیں, ڈیزل کہہ لیں, یا کسی بھی قسم کا فیول کہہ لیں, اس کے علاوہ سعودی عرب کی کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے جہاں پر لکھا ہو میڈ ان سعودی عربیہ. دیٹ مینس کہ وہ اس سے پہلے جو ہے وہ دنیا کو ایکسپورٹ نہیں کر رہے تھے سوائے جو ہے وہ آئل اور فیول کے. لیکن اب جو ان کا مائنڈ سیٹ ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے سعودی عرب کی جو میڈ ان سعودی عرب یہ چیزیں ہیں, مطلب وہاں پر وہ را مٹیریل جو ہے وہ پرچیز کریں گے, دوسرے ملکوں سے جو ہے وہ امپورٹ کریں گے, دین اس کو آگے کنورٹ کر کے اس کو ری پروسیس کر کے اور دین اسے ایکسپورٹ کریں گے. تو یہ سعودی عرب کا ایک ویژن ہے, اور ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی ماڈرنائزیشن کی طرف جائیں اور ان چیزوں کو ایکسیپٹ کریں کہ بھائی اگر باقی مسلم دنیا کے جو ممالک ہیں وہ کس سائڈ پر جا رہے ہیں. آپ ترکی کو دیکھیں, آپ سعودی عربیہ کو دیکھیں, آپ ملائیشیا کو دیکھیں, اس طرح کے جو ملک ہیں جو کہ ترقی کر رہے ہیں, ایون بنگلہ دیش کو دیکھیں کہ وہ بھی ترقی کر رہا ہے. تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم لوگ بھی جو ہے وہ اپنی ایک دفعہ جو ہے وہ ری تھنک کریں اور اپنی جو ہماری اسٹریٹجی ہے اس کو ذرا ریوائز کریں کہ ہم لوگ کس سائڈ پر جا رہے ہیں. دوسرا جو بڑا انسیڈنٹ ہوا ہے وہ ہوا ہے کہ انڈیا کے جو ایک بہت ہی نامی گرامی, جو بڑی فیمس انڈیا میں مانے جانے والے جنرل تھے, جنرل راوت, ان کا ایک جو ہے وہ ہیلی کاپٹر کریش کے اندر جو ہے وہ جاں بحق ہو گئے. اور اس کے اندر کافی سارے کوسچنز آ رہے ہیں. انڈیا کے اندر بھی جو ہے وہ انڈین میڈیا ہے, اپوزیشن ہے, اس کے علاوہ جو حکومتی حلقے ہیں ان کے اندر بھی دیکھا جا رہا ہے کہ یہ ایسا ہی کیوں ہے کہ رشین میڈ جو جنگی ساز و سامان ہے, خواہ وہ جو ہے وہ فائٹر جیٹس ہوں, ہیلی کاپٹرز ہوں, اس کے علاوہ جو بھی وہ چیزیں رشیا کے استعمال کر رہے ہیں, کریشز انہی کے ساتھ ہو رہے ہیں. آپ مگ سیریز ان کی دیکھیں, MiG 21 دیکھیں, MiG 29 دیکھیں, لائک ان کی جو بھی سیریز ہے اس کے پچھلے ایک سال کے اندر تقریباً 7 کریشز ہوئے ہیں, جس کے اندر کچھ پائلٹ جو ہے وہ ان کے جاں بحق ہوئے ہیں اور کچھ جو ہے وہ جان بچانے میں کامیاب ہوئے ہیں. ان میں MiG سیریز کا ہی تھا, ابھی نندن کا جو جہاز تھا جسے پاکستانی فضائیہ نے جو ہے وہ 27 فروری کو 2019 میں گرایا بھی تھا. اور اس کے علاوہ اب جو موسٹ ریسنٹ ہے جو Mi-17 ہیلی کاپٹر ہے, اس کو بہت ہی جو ہے وہ دیکھا جاتا ہے کہ یہ لیٹسٹ قسم کا ورژن ہے رشیا میں, اور Mi-20 کے بعد یہ بہت ہی ماڈرن قسم کا جو ہے وہ ہیلی کاپٹر ہے. لیکن اس کے بھی جو ہے وہ پچھلے تقریباً 1 سال کے اندر 3 یا 4 مختلف قسم کے جو ہے وہ حادثات ہوئے ہیں, جس کے اندر کچھ کریش لینڈنگز ہوئی ہیں. اور جنرل راوت کا جو موسٹ ریسنٹ انسیڈنٹ ہے اس کے اندر جن کی ان کی جاں بحق ہوئے ہیں, اس کے اندر بھی Mi-17 ہیلی کاپٹر ہی تھا. تو انڈیا جو ہے وہ اسے ری تھنک کر رہا ہے کہ جو رشین میڈ اکوپمنٹ ہے اس کے ساتھ پرابلمز کیوں ہیں. اس کے اوپر مکمل انہوں نے جو ہے وہ ایک کمیٹی تشکیل دی ہے. رشین کو جو ہے وہ انہوں نے لیٹر لکھا ہے کہ رشینز آئیں اور ریسرچ کریں اور ہمیں انشور کریں کہ جو ہتھیار وہ سمجھتے ہیں کہ جی بہت ہی محفوظ ترین جو ان کے ہتھیار ہیں, انہی کے ساتھ اگر اس طرح کے مسئلے آئیں گے تو انڈیا اپنے آپ کو کس طرح سے جو ہے وہ سیکیور فیل کرے گا. تو ایک اس خطے کے اندر یہ بھی جو ہے وہ بہت بڑا انسیڈنٹ ہوا ہے. اور اس بات کو تھوڑا سا آگے بڑھاتے ہیں اور میں آپ کو بتاتا چلوں, جس کا میں نیکسٹ ویڈیو میں جو ہے وہ آپ کو ایکسپلین بھی کر دوں گا کہ پاکستان جو ہے اس وقت وہ امریکن بلاک سے نکل کر رشین اور چائنیز بلاک میں شامل ہو گیا ہے. اب دیکھنا ہے کہ پاکستان کا یہ جو مضبوط ترین دوست ہے چائنا, وہ پاکستان کو کس حد تک بیک کرتا ہے, اور رشیا جو کہ اس خطے کے اندر کلیدی کردار ادا کر رہا ہے وہ چائنا کے ساتھ مل کر پاکستان کو کس قسم کی فائنینشیل سپورٹ تو آپ نہیں کہہ سکتے کیونکہ رشین کے اندر جو ہے وہ اتنے کوئی اچھے حالات نہیں ہیں ان کے فائنینشیلی, اور کرپشن کو لے کر بھی رشیا کے اندر آئے روز جو ہے وہ قصے چلے رہتے ہیں. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ رشیا چونکہ اوبویسلی دنیا کے اندر اس کا ایک کلیدی کردار ہے, اور چائنا بھی آپ کو جانتے ہیں کہ معاشی طاقت ہے ایک, تو پاکستان کو کس حد تک بیک کرتی ہے. اس سے پہلے جو ہے وہ پاکستان کو کافی حد تک اگر دیکھا جائے تو امریکن سپورٹ حاصل تھی, وہ ایڈ کی صورت میں بھی تھی اور وہ لونز کی صورت میں تھی. اب جب ان چیزوں کی پاکستان کے اندر ٹفسٹ سچویشن ہوگی, بیکاز جتنے بھی آپ کے ادارے ہیں لائک IMF ہے, ورلڈ بینک ہے, ان کی جو کنٹرولنگ باڈیز ہیں اوبویسلی وہ امریکہ بیک اینڈ پر ہوتا ہے, اور فیٹف کی جو آلریڈی ہم لوگ گرے لسٹ کے اندر ہیں, یہ کچھ خطرات ہمارے ملک کو فیس کرنے پڑیں گے. بٹ ایٹ دی اینڈ آپ کو بولڈ ڈیسیژن لینے پڑتے ہیں. آئدر لائک اگر ہم پاسٹ میں دیکھیں تو جب مشرف صاحب نے ان کو اپنے ہوائی اڈے
لائک دیے تھے اور نہ چاہتے ہوئے بھی جو ہے وہ ہمیں ان کے ساتھ مطلب وہ ایک جنگ کے اندر شامل ہونا پڑا تھا جو افغان وار تھی، اور وہ 20 سال بعد ختم ہوئی. اس کے اندر بلین آف ڈالر جو ہے وہ پاکستان کو اور جانی و مالی نقصان جو ہے وہ برداشت کرنا پڑا. تو آج 2021 کے اندر عمران خان نے جو ہے وہ ایک لائک بولڈ ڈیسیژن لیتے ہوئے کہا ہے کہ ہم لوگ فردر جو ہے اس قسم کے بھی کسی بھی قسم کی جو ایڈونچر ہے پاکستان اس کا حصہ نہیں ہو سکتا. اور موسٹ ریسنٹلی اگر دیکھیں تو جو امریکن پریزیڈنٹ ہیں جو بائیڈن، ان کی طرف سے جو انویٹیشن تھا پاکستان کو ڈیموکریٹک جو انہوں نے ایک کانفرنس بلائی ہوئی تھی، اس کے اندر پاکستان میں نہ شامل ہو کر اس چیز کو انشور کر دیا کہ پاکستان جو ہے وہ اب چائنا کے بلاک کے اندر شامل ہو چکا ہوا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیوز کے اندر ان تینوں فردر جو ہے ان کو میں ایکسپلین کروں گا. تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.